रहीम अस्सलाम वालेकुम। एबटाबाद की सूबाई और कौमी असम्बली के हलकों की नई तरतीब के बाद हम आपको एबटाबाद के कौमी असम्बली के हलका NA-16 और NA-17 की तमाम तफसीलात बता चुके हैं। अब एबटाबाद के सूबाई हलकों की बात करते हैं। एबटाबाद का सूबाई हलका जो अब नया हलके बने हैं उसमें एबटाबाद 1 PK39 बनता है, जो सर्कल बकोट और इसके साथ मुलेका एरिया रश का इलाका आता है। रश का सर्कल 2 है, पटवार सर्कल 2, जिसमें मीरपुर 1 और मीरपुर 2 शामिल है, जबकि सर्कल 4 है और सर्कल 4 में इसके जो इलाके शामिल नहीं है, बांडा पीर खान का पटवार सर्कल नहीं है, आपका पावा का पटवार सर्कल और रिशबैन इसमें शामिल नहीं है। इसके अलावा बांडा काजी इसमें शामिल किया गया है। ये सारा इलाका मिलाकर जो है वो PK39 बना दिया गया है। थोड़ा सा हम इसके पीछे जाएंगे कि PK39 इससे पहले क्या था, इससे कौन कौन सी शख्सियात इलेक्शन लड़ती रही हैं और आइंदा इससे मुतवक्किल कौन से उम्मीदवार हैं। इस बात को सही तरीके से जांचने और समझने के लिए हम सबसे पहले देखते हैं कि इस इलाके में सबसे पहले अगर थोड़ा सा हम पीछे जाएं 1985 से हम इसको देखते हैं, तो 1985 से आप देखें तो यहाँ पर सरदार मेहताब अहमद खान साहब यहाँ से इलेक्शन जीतते आपको नज़र आते हैं। 1985, 1988 में वो आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर इलेक्शन लड़े और जीते। 1990 में उन्होंने IGI के टिकट से इलेक्शन जीता। 93 में उन्होंने PMLN से जीता। 97 में उन्होंने PMLN से जीता और सूबा खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला बने। 2002 में चूँकि ये हल्का फिर से तब्दील हुआ, इसको PK45 का नाम दिया गया। जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब का दौर था, उसमें सरदार मेहताब अहमद खान साहब इलेक्शन नहीं लड़े, लेकिन उनका नामजद करदा उम्मीदवार उनके अपने करीबी अजीज़ों अकरबा में से मुमताज़ हुसैन अब्बासी साहब थे, जो ये इलेक्शन लड़े और वो जीत के। मुमताज़ हुसैन अब्बासी साहब के बाद 2008 में होने वाले इलेक्शन में सरदार मेहताब अहमद खान अब्बासी साहब ने दोबारा इलेक्शन लड़ा। एक दफ़ा से फिर ये इलेक्शन सरदार मेहताब अहमद खान अब्बासी जीते। 2013 में सरदार मेहताब अहमद खान अब्बासी ने फिर इलेक्शन लड़ा और 2013 में फिर वो इलेक्शन जीत कर बाद उन्होंने इस नशिस्त से इस्तीफ़ा दिया, क्योंकि गवर्नर बनने के लिए ये बेसिक रिक्वायरमेंट थी कि उनको सूबाई असम्बली से इस्तीफ़ा देना पड़ा। उनकी जगह ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा लिया सरदार फरीद खान ने, उनकी तरफ से जो नामजद कैंडिडेट थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से, और तहरीक इंसाफ की तरफ से बड़े बेहतरीन कैंडिडेट लॉन्च किए गए, जिसको अली असगर खान साहब जो है, जिनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सूबाई हुकूमत की मुकम्मल हिमायत हासिल थी, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जो हैं इमरान खान साहब जो है वो उनके जलसों के लिए यहाँ पर ख़ुद तशरीफ़ फरमा हुए। और उसकी सबसे बड़ी वजह ये थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA डॉक्टर अज़र जदून साहब जो है, उस वक्त NA के जो कैंडिडेट थे, जो वो वहाँ से जीते हुए थे, डॉक्टर अज़र जदून साहब, उनका और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का किसी बात पे इख्तिलाफ था। डॉक्टर अज़र जदून ने जो है वो अली असगर को सपोर्ट करने के बजाय वो अपनी किसी मसरूफियात की वजह से बैरून मुल्क चले गए और चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने खुद इस कैंपेन को लीड किया। लेकिन वेरी अनफॉर्चुनेट, ये एक दफ़ा फिर जो है वो यहाँ पर अली असगर खान जो इलेक्शन लड़ रहे थे वो यहाँ से इलेक्शन हार गए और नज़ीर अपना सरदार फरीद साहब ये ज़िमनी इंतखाबात जीत गए। 2018 के इंतखाबात में हल्का फिर से चेंज हुआ और नए हल्का का नाम PK36 रखा गया। 2018 के इंतखाबात में PK36 से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से नज़ीर अहमद अब्बासी साहब सूबाई के हल्का PK36 से नामजद उम्मीदवार हुए और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से सरदार फरीद साहब जो है वो कैंडिडेट नामजद हुए, लेकिन बाद उन्होंने टिकट लेने से इनकार कर दिया। टिकट न लेने की बुनियादी वजह इख्तलाफात थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो रीजनल लीडरशिप थी, सरदार मेहताब अहमद खान साहब का और मुर्तज़ा जावेद अब्बासी साहब का आपस का इख्तलाफ था कि सरदार मेहताब अहमद खान साहब ने कौमी असम्बली का टिकट भी वापस कर दिया और सूबाई असम्बली का टिकट भी वापस कर दिया। दूसरी तरफ जो इलेक्शन जो था नज़ीर अब्बासी साहब लड़ रहे थे। नज़ीर अब्बासी साहब चूँकि डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के मेंबर थे और बड़े लकी खुशकिस्मत मेंबर थे। 2015 के इंतखाबात में ज़िला कौंसिल के मेंबर बने, D सीट हुए फ्लोर क्रॉसिंग पे, दोबारा फिर इलेक्शन लड़ा, फिर जीत के आए। 2018 में फिर सूबाई असम्बली का इलेक्शन लड़ा। 3 सालों में उनके 3 इंतखाबात बनते हैं, 3 से 4 सालों में। और मज़े की बात ये थी कि ये तीनों इंतखाबात वो बड़ी अक्सरियत से जीते थे। उनको ये टिकट दे दिया गया। अली असगर खान साहब उस वक्त उनके साथ कौमी असम्बली में थे, जबकि सरदार फरीद के साथ जो कौमी असम्बली में मुर्तज़ा जावेद अब्बासी साहब थे।
اب چونکہ مرتضیٰ جاوید عباسی صاحب کا اور مہتاب صاحب کا اختلاف تھا تو مرتضیٰ جاوید عباسی صاحب کے اور فرید صاحب کے ان اختلافات کی وجہ سے فرید صاحب بری طرح متاثر ہوئے، لیکن مرتضیٰ جاوید عباسی صاحب چونکہ مضبوط کینڈیڈیٹ تھے تو انہوں نے سرکل بکوٹ سے اپنا حصہ ضرور لیا، لیکن سرکل لورا سے جو مضبوط کینڈیڈیٹ تھے رجب علی عباسی صاحب جو آزاد حیثیت سے لڑ رہے تھے، ایک پولیٹیکل بیک گراؤنڈ کے خاندان کے آدمی تھے، ساجد عباسی صاحب کے ضلع ممبر کے بھائی تھے، انہوں نے بڑا مقابلہ کیا اور انہوں نے وہاں سے 15,000 ووٹ لیے۔ نذیر عباسی صاحب 37,000 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے اور سردار فرید صاحب جو 33,000 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ پھر رجب علی عباسی صاحب تھے پاکستان مسلم لیگ نون کے جو کینڈیڈیٹ تھے، وہاں پہ چونکہ انہوں نے ٹکٹ واپس کیا تھا جماعت اسلامی سے، ساجد قریش صاحب وہاں پر موجود تھے، اور عبداللہ عباسی صاحب جو ہے وہ تحصیل ممبر، انہوں نے یہ نمایاں ووٹ لینے والے لوگوں میں تھے، جنہوں نے ایک نے 9,900 ووٹ لیے، عبداللہ عباسی صاحب نے 8,000 سے زائد ووٹ لیے۔ تو یہ ایک ترتیب وائز جو ہے یہ اس کی فہرست بنتی تھی، لیکن تحریک انصاف عروج پر تھی، نذیر عباسی صاحب کی کمپین کر کے بڑا تجربہ ہو چکا تھا۔ اس دفعہ پہلی دفعہ 1985 کے بعد 2018 تک مہتاب صاحب کے کینڈیڈیٹ کو شکست ہوئی اور نذیر عباسی صاحب ایم پی اے بنے۔ نذیر عباسی صاحب کے ایم پی اے بننے کے بعد انہوں نے بڑی کاوشیں کی، بڑی کوششیں کی، اس علاقے میں بڑے ترقیاتی منصوبوں کے اعلانات، ٹینڈر اور PC1 بنوائے۔ اب چونکہ موجودہ صورتحال یہ ہے کہ 2022 5 اگست کو جو نوٹیفیکیشن ہوا ہے، نذیر عباسی صاحب کے اس حلقہ میں میرپور 1، میرپور 2 اور سرکل اورش 4 کا جو علاقہ شامل کیا گیا ہے، بانڈا پیر خان اور پاوا اور رشبین کو چھوڑ کے ایک نیا حلقہ بن چکا ہے۔ نذیر عباسی صاحب کے لیے ایک سب سے بڑا مسئلہ یہ پیدا ہو چکا ہے کہ قومی اسمبلی کا حلقہ ان کا الگ ہو کر ایبٹ آباد شہر کے ساتھ آ چکا ہے، اور قومی اسمبلی پر جو متوقع امیدوار ہیں وہ اس وقت علی خان جدون صاحب ہیں، اور اگر سیکنڈ آپشن علی خان جدون صاحب الیکشن نہیں لڑتے یا ان کو ٹکٹ نہیں ملتا تو ڈاکٹر اظہر جدون صاحب ہو گئے۔ علی خان جدون صاحب چونکہ وہ ان کا اپنا گروپ تھا اور علی اصغر خان صاحب کا اپنا گروپ تھا، اور ڈاکٹر اظہر جدون صاحب کا اپنا گروپ تھا۔ ڈاکٹر اظہر جدون صاحب کہیں بھی نذیر عباسی صاحب کو آپ کو سپورٹ کرتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے، علی خان جدون صاحب کہیں بھی آپ کو نذیر عباسی صاحب کو پچھلے بیک گراؤنڈ میں سپورٹ کرتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے۔ یہ تحریک انصاف کی لیڈرشپ کے لیے ایک کڑا امتحان ہوگا کہ علی خان جدون یا ڈاکٹر اظہر جدون جو ہے، ان دونوں میں سے ایک امیدوار جو بھی ہوگا وہ نذیر عباسی صاحب کو بھرپور سپورٹ کرے۔ اگر وہ سپورٹ نہیں کرے گا تو سرکل رش کے علاقہ جو میرپور 1، میرپور 2، سرکل اورش 4 کا علاقہ ہے، اس سے نذیر عباسی صاحب کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ لیکن نذیر عباسی صاحب بڑے زیرک سیاستدان ہیں، چیزوں کو بڑا اچھی طرح سمجھتے ہیں، مینج کر لیں گے، لیکن مسائل میں اضافہ ضرور ہوگا۔ دوسری طرف اگر آپ دیکھیں سردار مہتاب احمد خان صاحب کا اتنی مضبوط گرپ کہ 1985 سے لے کر 2018 تک وہ اس نشست کو جیتتے آئے، خود تو جیتتے آئے، جس کو نامزد کیا اس کو بھی جتوا دیا۔ اب چونکہ ان کا اور مرتضیٰ جاوید عباسی صاحب کا معاملہ سیٹل ڈاؤن ہوتا نظر آتا ہے نئے حلقہ بندیوں سے، قومی اسمبلی پر بھی وہ خود موجود ہوں گے اور صوبائی اسمبلی پر بھی ان کا نامزد کردہ امیدوار موجود ہوگا یا خود موجود ہوں گے۔ صوبائی اسمبلی پر اگر وہ خود موجود ہوئے یا قومی اسمبلی پر موجود ہوئے، وہ چونکہ پہلے اس حلقہ سے الیکشن لڑ چکے ہیں، قومی اسمبلی کا جو حلقہ میرپور کا علاقہ ہے یا بانڈا پیر خان یونین کونسل کا پٹوار سرکل کے علاوہ حصہ ہے یا رش کا جتنا علاقہ ہے، اس سے وہ الیکشن لڑتے آئے ہیں اور ان کا ایک مضبوط جنبہ اور گروپ موجود ہے۔ اگر مہتاب صاحب یہاں پر الیکشن لڑیں گے یا ان کا نامزد امیدوار الیکشن لڑے گا تو پھر مسائل ضرور پیدا ہوں گے نذیر عباسی صاحب کے ساتھ۔ لیکن یہاں پر چونکہ نذیر عباسی صاحب بڑے اسکیموں کا افتتاح کروا چکے ہیں، ٹینڈر کروا چکے ہیں، تو لگتا یہ ہے کہ اگر نذیر عباسی صاحب نے جتنی اسکیمیں ہیں جن کے افتتاح کیے ہیں، جن کے ٹینڈر کرائے ہیں، جن منصوبوں کی PC1 بنا چکے ہیں، اگر ان پر کام کروانے میں کامیاب ہوئے تو تحریک انصاف کی یوتھ جو ہے وہ ان کو بھرپور طریقے سے سپورٹ کرنے میں کامیاب ہو جائے گی اور دونوں جماعتوں کے درمیان ایک اچھا اور مضبوط الیکشن دیکھنے کو ملے گا۔ لیکن اگر نذیر عباسی صاحب اس میں ناکام ہوتے ہیں تو ان کے لیے مسائل میں اضافہ ہوتا جائے گا۔ ان کو یہاں پر علی خان جدون صاحب، ڈاکٹر اظہر جدون صاحب سے یہاں پر ضرور حمایت چاہیے ہوگی، اور اسی طرح قومی اسمبلی میں نذیر عباسی صاحب کی حمایت کے بغیر ڈاکٹر اظہر جدون اور علی خان جدون جو ہے وہ سرکل بکوٹ سے اس طرح کامیاب نہیں ہو پائیں گے جس طرح ان کو وہاں سے ضرورت ہوگی۔ تو اب ضرورت اس امر کی ہے کہ سیاست میں جو ہے آپ کو پتہ ہے مفادات کا کھیل ہے، دونوں کو ایک دوسرے کے ساتھ ایک پیج پہ ہونا پڑے گا، اگر نہیں ہوں گے
تو مہتاب صاحب جو ہے وہ مضبوط کینڈیڈیٹ ہیں اور ان کا اپنا آبائی حلقہ ہے تو وہ مسائل پیدا کریں گے. اسی طرح جماعت اسلامی یا دیگر جماعتوں کے امیدوار وہاں سے موجود ہوں گے. اگر ہم ان امیدواروں پہ بات چیت کریں، تحصیل ممبران، ضلع ممبران جو ابھی بنے ہیں، تحصیل کونسل کے ممبران، تو وہ بڑی تعداد میں سیاست کو انفلوئنس کرتے ہیں، وہ اس رزلٹ کو چینج کریں گے. لیکن چونکہ وقت کم ہوتا ہے، ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم کم ترین وقت میں زیادہ سے زیادہ معلومات آپ تک پہنچائیں. اس حلقے میں ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے جیسے جیسے صوبائی اسمبلی اور قومی اسمبلی یعنی ملکی اور صوبائی سیاست پر جو جو اثرات پڑتے ہیں، پارٹیوں کی سیاست پر اثرات پڑتے ہیں، آزاد امیدواروں پر اثرات پڑتے ہیں، ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ تعالی ہم سب کا حامی اور ناصر ہو. پاکستان زندہ باد، اسلام پائندہ باد.